बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। कोई शक नहीं, आज की एक सबसे बड़ी खबर ये कि एससीओ का बाकायदा इजलास आज होने जा रहा है और गैर मुल्की बंदूक इस वक्त पाकिस्तान पहुंच भी रहे हैं, कई सरबरान मुमलिकत भी पहुंच चुके हैं। लेकिन दूसरी खबर यह है कि अल्लाह करे कहीं धोखा ना हो जाए, तो ये धोखा एक डिफरेंट सिचुएशन को क्रिएट करेगा। क्योंकि जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ करीबन 2 बजे के करीब इमरान खान साहब से अब तक वादे के मुताबिक मुलाकात नहीं कराई गई। मुलाकात होती है या नहीं होती है, बहरहाल आज एहतजाज की जो कॉल थी ना, वो कॉल ऑफ की इस वजह से की गई थी, यकीन दहानी पर की गई थी, जब वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब के दरमियान ये रब्ता कल हुआ था, जिस पर उन्होंने ये यकीन दहानी कराई थी। बैरिस्टर गौहर ने खुद मीडिया के सामने भी, अपने ट्वीट के जरिए भी, वीडियो पैगाम के जरिए भी कहा था कि हुकूमत ने वादा किया है कि इमरान खान के जो ज़ाती मुआलिज हैं उनसे इमरान खान साहब की मुलाकात करवाई जाएगी। और मेरी खबरों के मुताबिक लाहौर से ज़ाती मुआलिज इस्लामाबाद पहुँच भी गए और लेकिन अभी तक 2 बजे तक कोई मुलाकात की इतला मौसूल नहीं है और कोई फॉलोअप भी नहीं है। अगर मुलाकात छुप के कराई भी गई हो तो अभी तक ये भी नहीं पता कि उसके रिपोर्ट्स क्या हैं, डॉक्टर्स की रिपोर्ट्स क्या हैं, क्या फॉलोअप है, अभी तक कोई अपडेट नहीं है। और बहरहाल ये मुलाकात आज ही करवानी है वादे के मुताबिक। ये कब कराई जाएगी ये बहरहाल अहम है। हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सपोर्टर है वो बहुत नाखुश है। अब तक वो बहुत गुस्से में है। वो सोशल मीडिया को अगर मैं देख रहा हूँ तो उसमें ऐसा है, सारी बात है, वर्कर्स में आप एक हवा भरे एहतजाज की, फिर उस हवा को आप निकालें कि हुकूमत की गारंटी है वज़ीर दाखिला की तरफ से, और फिर उसको पूरा ना करें तो डेफिनेटली एक रिएक्शन बनता है। मेरा ख्याल है ये आखिरी बार कोई एतबार होगा। और फिर भी मैं कहता हूँ कि हर हाल में इमरान खान साहब से उनके ज़ाती मौलिज की आज की तारीख में मुलाकात होगी ही होगी। ये तो कल 16 है, एससीओ जारी है। ठीक है, ये दूसरी खबर सदीक जान साहब के मुताबिक, और फिर उसको हामिद रज़ा साहब ने खुद भी, साहबजादा हामिद रज़ा साहब ने खुद भी उसको ट्वीट किया। तो वो कहते हैं कि हामिद रज़ा साहब को कहा गया था कि आप मुलाकात कर लें इमरान खान साहब से, तो उन्होंने इनकार कर दिया। और खुद हामिद रज़ा साहब ने भी इसको ट्वीट किया। वो कहते हैं कि मैं बैरिस्टर गौहर के साथ एक ही सूरत में मुलाकात के लिए जाऊंगा, अगर इमरान खान साहब की बहन नौरीन खान भी साथ होंगी, वरना मैं नहीं जाऊंगा। यानी वो एक अथेंटिकेशन भी रिक्वायर्ड कर रहे हैं कि ये ना हो तो जिस तरीके से इस वक्त शेडेड सारा मामला हुआ है, थोड़ा ग्रे ग्रे सा मामला हुआ है। अली मीन गंडापुर साहब के हवाले से भी क्लियरेंस नहीं है। उसके बाद 3 तारीख से वैसे ही इमरान खान साहब पे पाबंदी लग गई है। जो सियासी कमेटी के बेशतर लोग नहीं मान रहे थे एहतजाज पे, और बेशतर का मानना था कि तमाम चीज़ें कुछ ना कुछ इबहम क्रिएट कर रहे हैं, और ये जो कहते हैं क्लाउडी माहौल रखना चाह रहे हैं या ये फोगी माहौल रखना चाह रहे हैं, तो इसकी एक बहुत बड़ी वजह है। ये मुझे और आपको खैर पता चल जाएगा, क्योंकि इतलात 18 तारीख की हैं कि असम्बली का जॉइंट सेशन भी बुला रहे हैं 18 तारीख को। तो इमरान खान से मुलाकात की तारीख भी 18 तारीख तक अडयाला जेल में किसी एक्टिविटी के ऊपर भी पाबंदी है। तो चीज़ें एक दूसरे को डॉट करें ना, तो पसे पर्दा कुछ बहुत कुछ करने का प्लान है। तो वो साहबजादा आमिर रज़ा साहब ने सही कहा, उनकी बहन सबसे पहले ब्लड रिलेशन रिक्वायर्ड है कि भाई उनकी उनसे मुलाकात करवाई जाए। इधर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के नोटिफिकेशन से पहले भी एक माहौल बनना शुरू हो गया, और ये माहौल बना रहे हैं जी अंसार अब्बासी साहब। अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी है, वो कहते हैं कि हुक्मरान सियासी जमातों के अंदेशों के बरक्स, हुक्मरान सियासी जमातों के अंदेशों के बरक्स 25 अक्टूबर के बाद की जो सुप्रीम कोर्ट होगी, यानी अंदेशा ये ना कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब होंगे तो ये होगा, उन्होंने कहा 25 अक्टूबर के बाद की सुप्रीम कोर्ट की जो होगी, वो सुप्रीम कोर्ट कोई मुहिम जो ही नहीं करेगी। और ये यकीन दहानी कराई गई है सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तरफ से, यानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ से। वो कहते हैं ये यकीन दहानी कराई गई है, मतलब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नोटिफिकेशन होगा। अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि मुझे ये बात नहायत अहम बंदे ने बताई है, और जो बाखबर जरिया है मेरा बंदा जो है, उसका कहना है कि ये बात एक माहिर कानून जिसने कुछ आला सियासी रहनुमाओं को बताई है, एक अहम माहिर कानून जिसने ये बात आला सियासी रहनुमाओं को बताई है, जो इस वक्त आला अदलिया में तकर्रियों के हवाले से इस्लाहात और वफाकी आइनी अदालत के क़याम के पीछे आइनी पैकेज पर मुज़ाकरात में मसरूफ़ हैं। उन सियासी लोग जो आइनी पैकेज पर इस वक्त मुज़ाकरात में मसरूफ़ हैं, ये माहिर कानून
نے انہیں بتائی ہے۔ اور مزید کہتے ہیں انصار عباسی صاحب کے ذریعے کا کہنا ہے کہ یہ جو ماہر قانون ہے جو انہوں نے جس نے بتایا ہے، یہ اعلیٰ عدلیہ کے ججوں تک بھی ان کی رسائی ہے۔ یہ ماہر قانون اعلیٰ عدالت کے عدلیہ کے ججز تک بھی رسائی رکھتے ہیں۔ مطلب یہ ججز نے پیغام پہنچایا ہے کہ ہم کسی قسم کی 25 اکتوبر کو مہم جوئی کا ارادہ نہیں رکھتے، کہ چاہے اس کے پاکستان تحریک انصاف بھی یہ سمجھتی ہے کہ سارے اہم اور بڑے فیصلے 25 اکتوبر کے بعد آئیں گے۔ اچھا، ماہر قانون نے اس بات کے افسوس کا اظہار کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے کچھ ججز کو غیر ضروری طور پر متنازع بنایا گیا ہے، اگرچہ سیاستدان، میڈیا اور قانونی برادری میں کئی لوگ مخصوص نشستوں یعنی ریزرو نشستوں کے مقدمے کے فیصلے کو کمزور سمجھتے ہیں، لیکن ذریعے کا اصرار ہے کہ سپریم کورٹ 25 اکتوبر کے بعد کوئی مہم جوئی نہیں کرے گی۔ مطلب گارنٹی سپریم کورٹ کی طرف سے آنا شروع ہو گئی کہ سر ہماری طرف سے آپ لوگوں نے اس طرح کی چیز نہیں سوچی، ہماری اس طرح کی کوئی انٹینشن نہیں ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ حکومت کو یہ ڈر ہے کہ سپریم کورٹ 8 فروری کے عام انتخابات کا آڈٹ کرے گی تاکہ پی ٹی آئی کی راہ ہموار کرنے کی خاطر شہباز شریف صاحب کی حکومت کو ہٹایا جا سکے۔ یہ حکومت کا ڈر بتا رہے ہیں، ان سیاستدانوں سے گفتگو، حکومتی سیاستدانوں سے گفتگو کرنے کے بعد قانون دان بتا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی راہ ہموار کرنے کی خاطر شہباز شریف صاحب کی حکومت کو ہٹایا جا سکے سپریم کورٹ کی طرف سے۔ ان کو یہ والا ڈر ہے کہ حکومت چلے جانی ہے، پرفارمنس پہ نہیں یقین۔ ووٹ کا ان کو پہلے پتہ فارم 45 47 کا کیا ڈفرنس ہے۔ مطلب وہ خدشات جو ہیں وہ دور کرنا شروع کر دیے جو خواجہ آصف صاحب کے تھے کہ 25 تاریخ کو ہمارا الیکشن کھل جائے گا، آڈٹ کھل جائے گا اور حکومت ہماری چل جائے گی۔ بلاول بھٹو صاحب نے کہا جو کچھ ہونا 25 اکتوبر سے پہلے پہلے ہونا ہے، تو جواب آنا شروع ہو گیا یہ گارنٹی نہیں اور تو کیا ہے۔ تو بہرحال یہاں سے ایک ایکٹیویٹی ہے جو میں نے کہا آپ کو بتانی ہے۔ انصار عباسی صاحب کی سٹوری ہوا میں نہیں ہوتی، اس کو ذرا تولا جائے تو بہت سی چیزیں اس کے اندر فلٹر بھی کر دی جائیں تو اس کے پیچھے ہے، کیونکہ یہ ایسے صاحب ان کا سورس ہے جس نے کہا میرا نام نہیں بتانا، یہ صاحب سیاستدانوں جو آئینی ترمیم کا پیکج بنا رہے ان لوگوں سے ملاقات بھی کی، اور ان قانون دان جو ہیں ان کا تعلق اعلیٰ عدلیہ کے ججز کے ساتھ بھی ہے۔ تو یہ پیغام ادھر سے آیا ہے انصار عباسی صاحب کے اس سٹوری کے مطابق۔ ادھر ان چیزوں میں نا ماحول بھی بننا شروع ہوا ہے، اور جس طریقے سے بلاول بھٹو صاحب نے اڈے لگائے میں آئینی ترمیم کے لیے، سپریم کورٹ سے علیحدہ لگایا ہوا ہے، مولانا فضل الرحمان سے علیحدہ لگایا، پی ٹی آئی سے تو ان کا لگا بھی لگا ہے، تمام معاملات انہوں نے ٹیک اپ کیے نا، تو مجھ سمیت ہم سب نے کہنا شروع کیا، میری تو اس میں کوئی بات بھی نہیں ہے کہ بلاول بھٹو کا اس طریقے سے معاملات کو ٹیک اپ کرنا نا معمولی بات نہیں ہے، یہ غیر معمولی ہے، اس کے پیچھے ڈیفینیٹلی محرکات ہیں، اس کے پیچھے ڈیفینیٹلی کوئی ایک کچھ کیا کہوں گا لالی پاپ کہہ لیں، جی ہاں لالی پاپ کچھ دکھایا گیا ہے۔ اب چیزیں کھل کر سامنے بھی آنا شروع ہو گئی۔ یہ سٹوری جو پلیس کی ہے جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں، جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں کہ اگلا وزیر اعظم بلاول بھٹو ہوگا، کیونکہ پاکستان کو ایک ایسا سندھی وزیر اعظم چاہیے جسے ایران بھی پسند کرتا ہو۔ بلاول بھٹو اس کے لیے نہایت سوٹیبل امیدوار ہے، اور بلاول بھٹو اس کے لیے ہر قیمت ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ اندازہ کریں پہلے کہا جاتا تھا پاکستان کا وزیر اعظم امریکہ کی مرضی سے ہوگا، جو امریکہ کو سوٹ کرتا ہوگا، اب کہا جا رہا ہے ایران کو جو پسند آیا نا وہ بڑا ضروری ہے۔ بھائی اے عقل کے اندھو، اگر کوئی ایسا سوچ رہا تو اس کا بیڑا غرق ہو جائے۔ پاکستان کا وزیر اعظم پاکستانیوں کی مرضی سے چننا ہے، پاکستانیوں کو پسند آ جائے وہ چننا ہے۔ یہ امریکہ اور اب ایران کو پسند آنے والی کیا بات ہے؟ یہ سندھی وزیر اعظم اور یہ بلوچی وزیر اعظم اور یہ پنجابی وزیر اعظم، کیا ہے معاملہ؟ ایسا وزیر اعظم چننا ہے۔ تو بہرحال ماحول بنایا جا رہا ہے جس طریقے سے بلاول صاحب سپریم کورٹ کے ججز کے ساتھ میں نے کہا اڈا لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور کوئی نہ کوئی ایک اچھا مزیدار سا لالی پاپ بلاول صاحب کو ضرور دیا گیا ہے کہ یہ کر لو تو یہ ہے۔ اور یہ بات میں آپ کو 18 ستمبر سے کہہ رہا ہوں، مجھے اپنی ڈیٹ بھی یاد ہے، بلاول صاحب کو وہ تمام وہ کہتے ہیں بہشتی دروازے دکھا دیے گئے ہیں، اقتدار کے بہشتی دروازے دکھا دیے گئے، ہاں یہ جملہ اچھا، وہ سارے ان کو دکھائے گئے۔ ادھر ایک خبر وہ موجودہ ماحول کے سے ریلیٹڈ ہے، جب دنیا کی بڑی بڑی پاورز چین، روس، ایران، انڈیا، بیلاروس اس وقت پاکستان میں، تو اس وقت امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کا یہ دعویٰ ہے کہ اسرائیل نے ایران پر
حملے سے متعلق تفصیلات میں امریکہ کو اعتماد میں لے لیا ہے۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے امریکہ سے ایک گارنٹی دی ہے کہ اسرائیل نے جب ایران کے اوپر حملہ کرنا ہے تب اس کی جوہری تنصیبات پر حملہ نہیں کرے گا اور نہ ہی تیل کی تنصیبات کو نشانہ بنائے گا، اور یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم صرف فوجی تنصیبات پر حملہ کریں گے۔ مطلب اسرائیل کو بھی سمجھ آ گئی جو ایران نے کہا ہے کہ ہر طرف سے حملہ ہوگا، اگلا بہت زیادہ شدید سخت ہوگا، اس ایران نے ابھی تک پبلک پہ حملہ نہیں کیا۔ تو یہاں تک بھی خبر ہے کہ اسرائیل نے ایران کے ٹارگٹ لاک کر دیے ہیں۔ پرائم منسٹر اور وزیر دفاع کے درمیان یہ بات طے ہوئی ہے، وہ کسی بھی وقت حملہ کر سکتا ہے۔ تو یہ پوزیشن ہے۔ آخر میں وہ چیز ذرا، بلاول بھٹو صاحب میں نے کہا نا بہت ایکٹیو ہے، تو آج شام میں مولانا فضل الرحمان صاحب بلاول ہاؤس آ رہے ہیں، کراچی میں نا، زرداری ہاؤس میں ہوئے ہیں بلاول، ہاں بلاول ہاؤس ہوگا، تو شام میں کراچی میں مولانا صاحب کی ان کی ملاقات بھی ہے۔ ٹو بی کنٹینیو سر۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔